بڑا ہی خوبصورت ایک اردو کلام ناتیہ سائیں چشتی صاحب کا لکھا ہوا مشہور زمانہ اس کے دو اشعار شاہ خوبا جو نعت سننے کے مقصد سے آیا کسی اور مقصد سے نہیں وہ بولے سبحان اللہ تو شاہ خوبا تو جانے جانا تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چیرا عمر کتاب تیرا یا کا تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چیرا عمر کتاب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جب اگر بات ٹھیک ہے تو ہاتھ بلند کر کے نعرہ رسالت نہ پڑھ سکی ہے نہ پڑھ سکے گا مثال تیری جواب تیرا راکا نہ پڑھ سکی ہے نہ پڑھ سکے گا راکا نہ پڑھ سکی ہے نہ پڑھ سکے گا مثال تیری جس کا عقیدہ اجازت دیتا ہے وہ بولے مثال تیری جواب تیرا تیبا مایا سونا تو لگنے بک سونا ایک سونا سونا تو لگنے دوجا پھر بھی تو مایا نہ پڑ سکی ہے نہ پڑ سکے گا مثال تیری جواب تیرا تو سب سے اول تو سب سے آخر توجہ ہے تو سبحان اللہ کہیے عقیدے کا شعر دے رہا ہوں تو سب سے اول تو سب سے آخر تو سب سے اول تو سب سے آخر ملا ہے حسن دبا تجھ کو تو سب سے اول تو سب سے آخر ملا میں حسن دبا تجھ کو ہے عمر لاکھوں برس کی تیری سونیا ہے عمر لاکھوں برس کی تیری مگر ہے تازہ شباب تیرا رکھا ہے عمر لاکھوں برس کی تیری مگر ہے تازہ
یہ سانس نبی پاک کا صدقہ ہم سب لے رہے ہیں, کچھ تو حق ادا کرنا چاہیے. حضور کی نعت میں مچل کے سبحان اللہ اونچی آواز سے مول لے دینا یوسف نو خود آپ تے وک جا دے, مول لے دینا یوسف نو خود آپ تے وک جا دے, اکھیاں دے مسک لے دے ٹھنڈ سینے چ پہ جا دے, اکھیاں دے مسک لے دے ٹھنڈ سینے چ پہ جا دے, تک لے دی زلیخا دے تک لے دی تک لے دی زلیخا دے, تصویر محمد دی کہندی نا پر سکی نہ پے, جو مان گیا ذرا ہاتھ بلند کر کے نعرہ رسالہ, نہ پے سکی نہ پے سکے گا مثال تیری جواب تیرا. اور مکتا ہے خضر بھائی ہے تو بھی سائم عجیب انسان کی روزے میں شیر سے ہے, ہراساں ہے تو بھی سائم عجیب انسان کی روزے محشر سے ہے ہراساں. توجہ, آپ ایسے بیٹھے ہیں جیسے آپ ابھی بھی ہراساں ہیں. مسکرا کے سبحان اللہ اونچی آواز سے ذرا ہے تو بھی ساج عجیب راز میں سے ہے ہراسا, مت ہو ہراسا کیوں, ارے تو جن کی ہے نعت پڑھتا, ارے تجھے کی ہے نعت پڑھتا, وہی تو لیں گے حساب تیرا, کوثر بھی انہی کی ہے جنت بھی انہی کی ہے, کوثر بھی انہی کی ہے جنت بھی انہی کی ہے, سچ پوچھو تو اللہ کی رحمت بھی انہیں کی ہے, سچ پوچھو تو اللہ کی رحمت بھی انہیں کی ہے, ہے دونوں جہاں یارو ہے دونوں جہاں یارو, جاگیر محمد کی نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری. جواب اونچی آواز سے سبحان اللہ.